صلوات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. میں نے ایک خواب میں ایسے بھی شرف پائے خواب میں ایسے بھی شرف پائے ہیں مجھ کو مجلس کے لیے لوگ بلا لائے ہیں مجھ کو مجلس کے لیے لوگ بلا لائے ہیں خمر مجھے سے یہ فرما چودہ معصوم اے خمر مجھے سے یہ فرماتے ہیں چودہ معصوم ہم تیرا مسیح سننے کے لیے آئے ہیں میں نے ایک خواب میں صلوات بتا کے ہوا کار ساز کون اے کریم گو بتا کے ہوا کار ساز کون گزرا ہے برچیوں میں عبادت نواز کون گزرا ہے برچیوں میں عبادت نواز کون مسجد کے سامنے تجھے ماتا ہے ناگوار مسجد کے سامنے تجھے ماتا ہے ناگوار دیتے نہ سر حسین تو پڑھتا نماز کون اے کریم گو بتا کے
சொல்வார். علامہ اختر زیدی صاحب کا کلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں. حصار خانہ معبود گھر حسین کا ہے, حصار خانہ معبود گھر حسین کا ہے, مقام سجدہ تعظیم در حسین کا ہے, میرا وجود تو ایک سانگ آستان فقر جو میرے سینے میں دل ہے وہ گھر حسین کا ہے, جو میرے سینے میں دل ہے وہ گھر حسین کا ہے, جو عصر تنگ میں ایک سجدہ نیاز کے ساتھ, جو عصر تنگ میں ایک سجدہ نیاز کے ساتھ زمین کو عرش بنا دے وہ سر حسین کا ہے, زمین کو عرش بنا دے وہ سر حسین کا ہے, سروں کی بھیڑ میں دیکھو کہ ظلم کے آگے, سروں کی بھیڑ میں دیکھو کہ ظلم کے آگے جھکا ہوا جو نہیں ہے وہ سر حسین کا ہے, جھکا ہوا جو نہیں ہے وہ سر حسین کا ہے, یزیدیت جو کہیں منہ چھپائے بیٹھی ہے, یزیدیت جو کہیں منہ چھپائے بیٹھی ہے, خدا کا خوف نہیں اس کو ڈر حسین کا ہے, خدا کا خوف نہیں اس کو ڈر حسین کا ہے, ادا شام شفق پھول گریے شبنم, ادا شام شفق پھول گریے شبنم, خدا کا ملک ہے لیکن اثر حسین کا ہے, خدا کا ملک ہے لیکن اثر حسین کا ہے, ہزار سر ہیں نمازیں جنہیں بچاتی ہیں, ہزار سر ہیں نمازیں جنہیں بچاتی ہیں, ہزار سر ہیں
نماز جنہیں بچاتی ہے، نماز کو جو بچا لے وہ سر حسین کا ہے، نماز کو جو بچا لے وہ سر حسین کا ہے، یہ کہہ کے ساقی کوثر نے مجھ کو جام دیا، یہ کہہ کے ساقی کوثر نے مجھ کو جام دیا، گناہگار ہے اختر مگر حسین کا ہے، گناہگار ہے ذاکر مگر حسین کا ہے، حصار خانہ معبود گھر حسین کا ہے، مقام سجدے تعظیم در حسین کا ہے، حصار خانہ